अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है अब्दुल खालिक दरवेश। देखिए, एक इंसान को ज़िंदा रहने के लिए कई एक चीज़ों की ज़रूरत होती है और उनमें से एक अहम चीज़ जो है वो एक इंसान के पैसे हैं, उसकी दौलत है। और ये जो एक इंसान की दौलत और उसके जो पैसे हैं, ये एक तरह का फ्यूल का काम करते हैं। ये एक तरह का गोया कि एक ईंधन का काम करते हैं। इनकी बेपनाह अहमियत है और इस कदर अहमियत है कि गोया कि इनकी अहमियत से कोई भी इंसान इनकारी नहीं है, बल्कि देखें कि जद्दोजहद जो है सबसे ज़्यादा एक इंसान जो करता है वो पैसे टके के हसूल के लिए, दौलत के हसूल के लिए करता है। तो आज हम जो है ये जो रुपए पैसे के जो मामलात हैं, आज हम इन पे बात करने जा रहे हैं कि कैसे एक इंसान इसको ज़्यादा बेहतर और मौसर तरीके से एक इंसान हासिल कर सकता है और एक इंसान कैसे इससे ज़्यादा बेनिफिट जो है वो ले सकता है। ये हमारा मौज़ूए बहस है। हमेशा की तरह एक बेहतरीन आर्टिकल का इंतख़ाब किया है। ये आर्टिकल दर हकीकत जो है एक एक्सपर्ट ओपिनियन है, माहिराना राय है। हम भी इस पे बात कर सकते हैं, लेकिन जिन्होंने इस शोबे के अंदर बेपनाह काम किया है, रिसर्च की है, उनकी बातों को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता और उनका जो कहना है उसको टॉप पे रखना पड़ता है। तो लिहाज़ा आइए चलते हैं उस आर्टिकल की तरफ जिसका उन्वान है 8 वेल्थ बिल्डिंग लेसन्स द रिच टीच देयर किड्स। यहाँ पे मुसन्निफ़ जिनका नाम है सीएन फ़िशर। सीएन फ़िशर जो हैं वो एक जाने-माने रिसर्चर हैं और राइटर हैं। उन्होंने बड़ा वैल्यूएबल काम किया है इस शोबे में और कुछ और रेलेवेंट चीज़ों के अंदर। उनका ये आर्टिकल है और वो ये कहते हैं कि 8 वेल्थ बिल्डिंग लेसन्स द रिच टीच देयर किड्स। ऐसे यानी दौलत को जमा करने के 8 असबाक यानी 8 लेसन जो हैं वो जो दौलतमंद अफराद अपने बच्चों को सिखाते हैं। ये हुई ना बात। देखिए हमारे माशरे के अंदर 2 कुछ ऐसी कह लें कि लोग हैं। एक तो ये शेख बरादरी के जो लोग हैं, ख्वाजा बरादरी के कुछ लोग हैं, बौहरीज़ हैं और कुछ और जो हैं वो इस कह लें कि अपने बच्चों को घर से ही एक जो कह लें कि इसके तरह की तालीमात देते हैं। लिहाज़ा बहरहाल आज चलते हैं इस आर्टिकल की तरफ और 8 वेल्थ बिल्डिंग लेसन्स द रिच टीच देयर किड्स। तो 8 जो है वो असबाक कौन से हैं? पहली बात वो ये कहते हैं मनी वर्क्स फॉर यू। पैसे आपके लिए काम करते हैं। पैसे पैसिव इनकम कैसे काम करते हैं? कंपाउंड इंटरेस्ट है, यानी पैसे आपने किसी अच्छी जगह पे कह लें कि इन्वेस्ट किए हुए हैं, तो वो पैसे आपके ग्रो करते रहेंगे और ज्यों-ज्यों आपकी अमाउंट बढ़ती जाएगी, इसी तरीके से उस पे हासिल होने जो वाला जो प्रॉफ़िट है, वो भी बढ़ता जाएगा। और वो यहाँ पे पैसिव इनकम का जो है, वो बात करें, ये पैसिव इनकम कौन-सी होती है? आप गोया के पैसे किसी बड़ी सेफ़ जगह पे लगा देते हैं और ख़ामोशी से वहाँ से पैसे मुनाफ़ा जो है वो आपको आता रहता है, किराए की सूरत में, किसी और सूरत के अंदर जो है। और ये वो बात जहाँ पे वो कह रहे हैं और मनी वर्क्स फॉर यू। दूसरी बात वो ये कहते हैं फाइनेंशियल लिटरेसी इज़ क्रूशियल। ये फाइनेंशियल लिटरेसी की बात कर रहे हैं। फाइनेंशियल लिटरेसी क्या होती है? एक तो लिटरेसी होती है ना, आप ये देखें ना, लिटरेसी ये है कि एक इंसान पढ़ना लिखना जो है वो जानता है। फिर एक आई कंप्यूटर लिटरेसी कि गोया आप कंप्यूटर पे काम कर सकते हैं, आपके अंदर एबिलिटी है कि आप कंप्यूटर पे काम कर सकें। यहाँ पे वो इसी तरह हर एक शोबे की अपनी लिटरेसी होती है, उसके अपने गोया के होते हैं उसकी जो मालूमात होती हैं और उसकी जो तालीम होती है, हर एक शोबे की। यहाँ पे वो बात कर रहे हैं फाइनेंशियल लिटरेसी की बात कर रहे हैं कि ये बेपनाह अहमियत की हामिल है या शायद सबसे ज़्यादा अहमियत की हामिल अगर कोई बात है, तो आज चूँकि हम वो बात कर रहे हैं फाइनेंशियल बात कर रहे हैं, पैसे टके की बात कर रहे हैं, तो वो ये फाइनेंशियल लिटरेसी है, पैसा कैसे कमाना है, पैसा कैसे सेव करना है, पैसे को कैसे इन्वेस्टमेंट करनी है, पैसे की हिफाज़ियत की, ये सारी बातें जो हैं फाइनेंशियल लिटरेसी के अंदर आती हैं। और इसी तरह बेसिक बजटिंग जो है, बजट बनाने के जो बेसिक्स हैं, वो क्या हैं और स्टॉक मार्केट क्या है, इन्वेस्टमेंट्स क्या हैं, रियल एस्टेट यानी प्रॉपर्टी का कारोबार क्या है
اور پراپرٹی کی انویسٹمنٹس کے ہیں، اور اسی طرح ٹیکس کے بارے میں ہیں کہ جی ٹیکس کو آپ نے کیسے وہ کرنا ہے، مینیج کرنا ہے، اور یہ ساری چیزیں یہ آتی ہیں فائنانشیل لٹریسی کے اندر۔ یہاں پہ مصنف کہتے ہیں کہ یہ جو 8 باتیں امیر لوگ اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں، اس میں پہلی بات یہ ہے منی ورکس فار یو، یعنی آپ اپنے ہاتھ سے کام نہ کر رہے ہوں بلکہ پیسہ آپ کے لیے کام کر رہا ہو۔ پہلا وہ سبق کیا دینے ہیں؟ پہلا سبق، پہلا لیسن دیتے ہیں، آپ کے ہاتھ، آپ کا ٹائم یہ آپ کے لیے کام نہ کر رہا ہو، آپ کے پیسے آپ کے لیے کام کر رہے ہیں۔ دوسری بات وہ یہ کہتے ہیں کہ فائنانشیل لٹریسی جو ہے اپنے بچوں کو وہ سکھاتے ہیں۔ تیسری بات وہ یہ کہتے ہیں نیٹ ورکنگ اینڈ ریلیشن شپس، وہ کہتے ہیں کہ یہ سماجی تعلقات ہمارے جو ہوتے ہیں بڑی اہمیت کے حامل ہوتے ہیں، اور اس وجہ سے کہ انسان ان سے بہت کچھ سیکھتا ہے اور متعدد جگہوں پہ ان سے ہیلپ لیتا ہے۔ تو وہ یہ کہتے ہیں کہ نیٹ ورکنگ جو ہے اس کی بے پناہ اہمیت ہے۔ فوسٹرنگ بینیفیشل ریلیشن شپس، جو مفید تعلقات ہیں اس کو وہ کہہ لیں، اس پہ انسان کام کرتا ہے۔ اور مینٹورنگ، یعنی آپ جو ہے وہ لیتے ہیں، مینٹورشپ لیتے ہیں، آپ گائیڈنس لیتے ہیں، آپ کوچنگ لیتے ہیں، جہاں سے کوچنگ اس طرح کی مل سکتی ہو۔ تو یہ سارے بینیفٹس ہیں، یہ کہاں سے آئیں گے؟ یہ آئیں گے سوشل نیٹ ورکنگ سے۔ ہمارے جو سماجی تعلقات ہوتے ہیں، ایک تو ہمارے تعلقات ہم بناتے ہیں سوشل میڈیا پہ، وہ اتنا کام نہیں کرتے۔ یہ تو ایکچوئل جو ریئلسٹک جو ہوتے ہیں، جن سے ہم مل سکتے ہیں، جن کو ہم دیکھتے رہتے ہیں، تو یہ وہاں پہ سوشل نیٹ ورکنگ کی بات ہو رہی ہے۔ آگے چوتھی بات وہ یہ کہتے ہیں رسک ٹیکنگ از پارٹ آف گروتھ۔ رسک ٹیکنگ از پارٹ آف گروتھ، وہ یہ کہتے ہیں مصنف کہ یہ جو رسک لینا ہے، اب یہ اس کے بغیر اچھی گروتھ جو ہے وہ ممکن نہیں ہے، لیکن یہ بڑا ویل کیلکولیٹڈ، بڑا ویل پریپیئرڈ ہونا چاہیے، ادروائز تو پھر یہ گیمبلنگ بن جاتی ہے، ادروائز تو پھر یہ جوا بن جاتا ہے۔ تو جوا نہیں کھیلنا، بلکہ جو ویل پریپیئرڈ جو ہے اور ویل کنسیڈرڈ اور ویل کیلکولیٹڈ جو رسک ہے، جو کہہ لیں کہ خطرہ مول لینا اپنی انویسٹمنٹ کا، بڑا احتیاط سے کرنا ہے، لیکن کرنا پڑے گا۔ اور یہ چوتھی بات انہوں نے۔ پانچویں بات وہ یہ کہتے ہیں ڈائیورسیفیکیشن از دا کی۔ ڈائیورسیفیکیشن از دا کی، یعنی آپ جو ہے ناٹ ٹو پٹ آل دا ایگز ان ون باسکٹ، ایک ہی ٹوکری کے اندر سارے انڈے نہیں ڈال لیں، مختلف جگہوں پہ آپ نے اپنے پیسے مختلف شعبوں کے اندر انویسٹمنٹ کرنی ہے تاکہ سیف ہونا۔ بعض اوقات ایک شعبہ بہت پور کنڈیشن کے اندر آ جاتا ہے، تو ایسی صورت میں کسی دوسرے شعبے سے آپ کو انکم آ رہی ہو۔ اور چھٹی بات وہ یہ کہتے ہیں دا ویلیو آف ہارڈ ورک اینڈ ڈسپلن۔ اب وہ اگلی بات یہ ہے کہ جو محنت ہے اور جو ڈسپلن ہے یہ بھی ان اوائڈیبل ہے، یعنی یہ ایسی چیزیں ہیں کہ جن کے بغیر گزارا نہیں ہے۔ محنت کے بغیر گزارا نہیں ہے، ڈسپلن کے بغیر گزارا نہیں ہے، اور یہ ڈسپلن ہوا سیلف کنٹرول، اور ہارڈ ورک جو ہے دیکھیں، اور مستقل مزاجی جو ہے، پرزویئرنس جو ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے۔ پرزیورنس جو ہے بڑی امپورٹنٹ ہے، ہارڈ ورک بڑا امپورٹنٹ ہے، ڈسپلن بڑا امپورٹنٹ ہے۔ ان چیزوں کو کبھی آپ انڈر اسٹیمیٹ نہ کیجیے گا۔ ساتویں بات وہ یہ کہتے ہیں گیو بیک۔ کیا کہہ رہے ہیں ساتویں بات مصنف؟ کیا کہہ رہے ہیں؟ گیو بیک۔ یہ گیو بیک ہے، کہتے ہیں فلانتھراپی، آپ چیریٹی جو ہے وہ اس کو کریں، اور یہ گیونگ بیک بڑا امپورٹنٹ ہے۔ یہ بھی اس لیے امپورٹنٹ ہے، اس سے انسان کے اندر ایک سیلف ورتھ اور سیلف اسٹیم پیدا ہوتی ہے کہ جی میں جو ہوں معاشرے کا ایک مفید فرد ہوں، مجھ سے جو ہے لوگوں کو فائدہ پہنچ رہا ہے، میں اپنے حصے کا کام جو ہے وہ کر رہا ہوں۔ تو وہ گیو بیک ہم فلانتھراپی کیسے کر سکتے ہیں؟ میں 10% دے دیں، اور ایک مسلم پریکٹسنگ ٹریڈیشن ہے زکوٰۃ جسے کہتے ہیں، تو 2.5% جو ہے سالانہ۔ اور آگے آٹھویں بات وہ یہ کہتے ہیں منی از اے ٹول ناٹ این اینڈ۔ منی از اے ٹول اینڈ ناٹ این اینڈ۔ منی جو ہے وہ آپ کی منزل نہیں ہے، لیکن پیسے آپ کے منزل نہیں ہیں، لیکن پیسہ ایک اوزار ہے، پیسہ ایک کنجی ہے، اس کو استعمال کرتے ہوئے آپ بہت کچھ حاصل کر سکتے ہیں، لیکن پیسے کو منزل نہ بنائیں۔ اور یہ وہ آخری بات کہتے ہیں پرووائڈ منی۔ اب منی پرووائڈ کمفرٹ، کریٹ اپرچونیٹیز۔ دولت جو ہے وہ آرام اور لگیری اس سے آتی ہے، مواقع نئے پیدا ہوتے ہیں، نکلتے ہیں، اور اٹس ناٹ دا سول سورس آف ہیپینس۔ یہ خوشی کا واحد ذریعہ نہیں ہے، اور ایک کہہ لیں کہ جو سینس آف فلفلمنٹ ہے کہ جی میں الحمدللہ میں بہت کہہ لیں کہ میں بھوکا نہیں ہوں، یعنی کسی بھی اعتبار سے مجھے بھوک نہیں ہے، اور میں نے اپنا جو ہے وہ فلفلمنٹ جو ہے وہ میں نے کر لی ہے۔ تو یہ ہمارا
ہمیں وہ چیز جاننے کی ضرورت ہے، وہ ساری چیزیں کہ جو امیر لوگ اپنے بچوں کو سکھاتے ہیں۔ جزاک اللہ۔